Welcome back after the break. So I'm very excited about one thing. What is that thing, ma'am? क्या अब पाकिस्तान बांग्लादेश को JF-17 थंडर तैयारी फराम करेगा? इससे बातचीत तो हो रही है, लेकिन इससे पहले कि हम इससे बात करें, एक खुशखबरी शेयर करते चलते हैं अपने नाज़रीन के साथ कि पाकिस्तान अब डोमेस्टिकली एक जिना क्लास फ्रिगेट बना रहा है और ये ज़बरदस्त फ्रिगेट है। गो के नेवी के मामले में थोड़े से हम माजी में गाफिल रहे हैं, हालांकि जदीद जंगों में नेवी का बड़ा इम्पोर्टेंट रोल है। बिल्कुल। लेकिन अब मैं देख रहा हूँ कि हमारी तवज्जो नेवी को डेवलप करने में जा रही है और ये बड़ी खुशाइन बात है। बिल्कुल। क्योंकि नेवी का जो कंपोनेंट है ना, वो बहुत ज़रूरी है हमारे डिटेरेंस को मेंटेन करने के लिए। तो जिना क्लास जो फ्रिगेट है, ये हमने इंडिजिनसली इसको बनाया है, डिज़ाइन किया है। कुछ तुर्की की एक फ्रिगेट थी, उससे हमने कुछ मालूमात ली तुर्की से, लेकिन इट्स टोटली डेवलप्ड डोमेस्टिकली। तो ये एक बड़ी हमारी कम अज़ कम कैपेबिलिटीज़ में इजाफा हो रहा है आहिस्ता आहिस्ता। तो ये एक खुशाइन बात है। इसकी सबसे इम्पॉर्टेंट बात है, एक तो ये स्टेल्थ टेक्नोलॉजी भी इसमें होगी, इसको डिटेक्ट करना बड़ा मुश्किल होगा। उसके बाद जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि एक स्मैश सुपरसोनिक मिसाइल के साथ भी इक्विप्ड होगी है। और ये स्मैश जो मिसाइल है, ये सुपरसोनिक भी है। अब सुपरसोनिक क्या है? सुपरसोनिक वो चीज़ है जो कि साउंड की रफ्तार से भी तेज़ जाता है। मार्क अगर 1 है एक स्टैंडर्ड, तो ये मार्क 2.5 यानी कि साउंड की रफ्तार से दुगने से भी ज़्यादा ये जो मिसाइल है वो होगा। तो ये एक बहुत अच्छी खबर है। और ये जो भारत का है ना ब्रह्मोस सुपरसोनिक मिसाइल, उसके साथ भी compete करेगा किसी न किसी तौर। ब्रह्मोस क्या है? ये ब्रह्मपुत्रा और मॉस्को रिवर का, ये रशिया और इंडिया का जॉइंट वेंचर है और इसके तहत इन्होंने बड़े सुपरसोनिक, बड़ा अच्छा ये क्रूज़ मिसाइल है ब्रह्मोस, और इन्होंने काफ़ी डेवलप किया है। ये भी बड़ा सुपरसोनिक, हाइपरसोनिक जिसे कहते हैं। और बल्कि हमारे नाज़रीन को इल्म ही होगा कि ये फ़िलीपींस को भी दिए हैं ब्रह्मोस, वियतनाम को भी दिए हैं, और अभी जो इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट आए हुए थे ना भारत 26 जनवरी को रिपब्लिक डे परेड के चीफ गेस्ट थे, वहाँ भी उनकी कुछ गुफ्तगू हुई, लेकिन वो कामयाब नहीं हुई। ये $450 मिलियन का है। इंडोनेशिया ख़रीदना तो चाहता है, लेकिन शायद भारत के पास अभी वो कैपेबिलिटी नहीं है कि वो टाइम फ्रेम जो है वो काफ़ी लॉन्ग दे रहे हैं, एक्सटेंडेड टाइम फ्रेम है प्रोवाइड करने का। तो वो शायद इंडोनेशिया को, या शायद प्राइसेस में भी थोड़ा बहुत अभी कुछ चल रहा है मामला। ये भी नाज़रीन को बताते चलें कि इंडोनेशिया ने फॉर्मली ब्रिक्स को भी ज्वाइन कर लिया है। पहले थोड़ा सा वो रिलक्टेंट थे, लेकिन अब उन्होंने देखा कि ब्रिक्स इम्पॉर्टेंट हो गया है, तो उन्होंने ब्रिक्स को भी ज्वाइन कर लिया। पाकिस्तान का अभी तक मामला गड़बड़ी है, कोई समझ नहीं आ रही कि हमने दरख्वास्त तो दे रखी है, लेकिन अभी शायद कोई भारत उसको अपोज करेगा इन एनी केस, तो वो पॉसिबल अभी नहीं है। तो ये जो हमारा जिना क्लास फ्रिगेट है, ये अच्छी डेवलपमेंट है। और उसके बाद आपने कहा कि जी पाकिस्तान JF-17 थंडर तैयारे दे रहा है, इससे बात तो हो रही है और भारत में बड़ी बेचैनी है, होनी भी चाहिए। अब वो भारत चूँकि बांग्लादेश में उनके ताल्लुकात तो इस वक्त कशीदा हैं ही हैं, लेकिन चूँकि बांग्लादेश ने दिलचस्पी का इजहार किया है और पाकिस्तान यकीनन अगर हम नाइजीरिया को दे सकते हैं या म्यांमार को दे सकते हैं जो कि भारत का नेबर है, तो बांग्लादेश को क्यों नहीं दे सकते? बांग्लादेश तो हमारा बहुत ही बरादर मुल्क है और हमारा माजी हम एक साथ भी रहे हैं, एक पाकिस्तान का हिस्सा थे हम। तो बांग्लादेश को तो मैं समझता हूँ कि हमें अपनी तरजीह में सर फहरिस्त रखना चाहिए और थोड़ी बहुत अपने यहाँ पे भी ज़रूरियात को स्क्वीज़ करके बांग्लादेश को जो भी टाइम फ्रेम हम एग्री करें उसमें हमें ज़रूर सप्लाई करने चाहिए JF-17, क्योंकि JF-17 बहरहाल उसकी शोहरत बढ़ती जा रही है हर आए दिन, और उसमें हम तब्दीलियाँ भी कर रहे हैं और उसको जदीद से जदीद बनाने की भी कोशिश कर रहे हैं। गो के इसमें काफ़ी कुछ चीन से भी हमने लिया है और एवियोनिक्स रशिया से लिए हैं हमने, लेकिन एक जॉइंट वेंचर है
لیکن اب اس کی زیادہ تر پروڈکشن پاکستان ہی میں ہو رہی ہے. جیسے میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ چین اب J-35-36 بنا رہا ہے, جو اسٹیلتھ طیارے ہیں وہ بھی ہم چین سے لینے کی کوشش کر رہے ہیں. اس کے علاوہ میں اپنے ناظرین کو یہ بتاتا چلوں کہ پاکستان اور بھارت کی نیوی جو ہے نا, بھارت ابھی ہم بہت پیچھے ہیں بھارت سے, سچی بات ہے. جہاں تک اکوپمنٹ کی بات ہے یا جو ہارڈ ویئر ہے اس کی بات ہے, کیونکہ بھارت کے پاس دیکھیے اس وقت جو وار شپس ہیں نا, اس میں نیوکلیئر سب مرینز ان کے پاس ہیں. ہمارے پاس نیوکلیئر سب مرین نہیں ہے. انہوں نے نیوکلیئر سب مرینز بھی لے لی, ان کے پاس جو ہیں کیریئرز بھی ہیں 2, اور ان کے پاس ٹوٹل جو کیپیسٹی اگر آپ کہہ لیں تمام چیزوں کو شامل کر کے, نیوکلیئر سب مرینز کو بھی یا کنونشنل سب مرینز بھی, وار شپس, سرفیس وار شپس بھی, تو تقریباً 135-136 کے قریب ان کے پاس ہیں. اچھا, ان کا خیال یہ تھا کہ 2025 یا 27 تک جو ٹوٹل کیپیسٹی ہوگی 200 وار شپس وہ بنانا چاہ رہے تھے. لیکن پھر ابھی ریویو ہوا 2019 میں, تو اب یہ انہوں نے کم کر کے شاید 150-160 تک 2029-30 تک ان کو یہ وار شپس بنانی. ہمارے ہاں جس طرح میں نے پہلے کہا کہ ہم پہلے تھوڑا سا اس سے غافل رہے نیوی کو ڈیولپ کرنے میں, اب ہماری توجہ اس پہ ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہمارے پاس اس وقت 35 سے 36 وار شپس ہیں, تو آنے والے سالوں میں, کچھ سالوں بعد ہم 50-60 تک میں دیکھ رہا ہوں کہ ہم اپنی وار شپس ڈیولپ کر لیں گے. پاکستان جیسے ملک کے لیے ہمارے دیکھیں نا کوئی اگریسو ڈیزائنز تو ہیں نہیں, یا ہم کسی اور ملک کے ساتھ بھی ہمارا کوئی جھگڑا نہیں ہے. جھگڑا ہے تو صرف بھارت کے ساتھ ہی ہے. پھر ہم یہ کہ ٹاسک فورس جو ایک بنی ہوئی ہے, نیول ٹاسک فورس 150 ہے, 151 ہے, اس کا بھی ہم حصہ ہیں. اور ابھی انٹرسٹنگ بات یہ ہے بنگلہ دیش کے کانٹیکسٹ میں منتہا کہ امن ایکسرسائزز ہو رہی ہیں پاکستان میں, جو ہمیشہ ہوتی ہیں, اس میں بنگلہ دیش بھی آ رہا ہے اس دفعہ. تو یہ بھی بھارت کو بات پسند نہیں ہے کہ بنگلہ دیش امن ایکسرسائزز میں پاکستان میں جا کر شمولیت, اور اس میں اور بھی لوگ ہیں, امریکہ بھی آتا ہے, اور بھی یورپین کنٹریز بھی آتے ہیں, چین بھی ہوتا ہے. تو یہ ہمارے لیے ایکسرسائزز بھی بڑی فائدہ مند رہتی ہیں کہ کس طرح ہم اس ایریے کو سیکیور کر سکتے ہیں, سیف رکھ سکتے ہیں. تو پاکستان کی نیوی گو کے نمبرز کے اعتبار سے بھارت سے ہی بہت پیچھے ہے, لیکن میرے خیال میں جو کچھ ہمارے پاس اس وقت ہے وہ ایسا ہے کہ ہم بھارت کو ٹف ٹائم دے سکتے ہیں اور اس کو ڈیٹر بھی کر سکتے ہیں. کیونکہ یہ جو ہے نا, یہ جو جنا فریگیٹ ہے, یہ ایئر ڈیفنس سسٹم کو بھی مطلب بریچ کر سکتی ہے. تو چونکہ بھارت نے, آپ جانتی ہیں کہ S-400 ڈیفنس سسٹمز لگا رکھے ہیں, تقریباً 3 بیٹریز تو میرے خیال میں مل گئی ہیں ان کو روس سے, 2 بیٹریز کا انتظار ہے. تو یہ کافی اہمیت کا حامل ہے جنا, اور یہ انڈیجنس ہے. سب سے بڑی بات ہمارے لیے یہ ہے. باقی ہمارے پاس پرانی فریگیٹس بھی موجود ہیں, پرانی سب مرینز بھی موجود ہیں. اچھا, ایک اور بھی ہمارا تھا فرانس کے ساتھ بھی کوئی سب مرین کا, لیکن وہ مجھے لگتا نہیں ہے کہ فرانس اب کوئی بہت دلچسپی رکھے گا انڈیا کی وجہ سے. انڈیا کی وجہ سے اب کتنا اسکورپین شاید اس کا نام ہے سب مرین کا, وہ اب فرانس ہمیں دے گا نہیں دے گا, کیا ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہوں گی, وہ دیکھنے والی چیز ہے. اب دیکھنا یہ کہ پاکستان کی سفارتکاری کس حد تک کامیاب ہوتی ہے, بہت ڈپلومیٹک لیول پہ اور ملٹری سطح پہ بھی ہماری سفارتکاری. فرانس کے ساتھ ہمارے تعلقات میں وہ گرم جوشی نہیں رہی جو کہ زمانے میں ہوا کرتی تھی, اور بھارت نے کافی اسپیس لی ہے کیونکہ بھارت ان سے بہت اسلحہ لے رہا ہے, خاص طور پہ رافیل جو جیٹس ہیں, فائٹر جیٹس, وہ لے رہا ہے. تو اس وجہ سے اس وقت بھارت کا پلہ بھاری ہے. اور ابھی جس طرح ہم نے کل گزشتہ روز بھی کہا تھا کہ ایک سمٹ بھی ہو رہی ہے, آرٹیفیشل انٹیلیجنس سمٹ فرانس میں اس ماہ کے آخر میں. تو وزیر اعظم مودی اور پریزیڈنٹ میکران دونوں کو چیئر کریں گے اس سمٹ کو. تو یہ, اور پھر سولر الائنس بھی آپ کو یاد ہوگا کہ بھارت نے ایک انیشیٹو لیا تھا, اور فرانس پہلا ملک تھا جس نے سولر الائنس جوائن کیا تھا. اور پھر ایک پہلی جو میٹنگ سمٹ ہوئی تھی میرے خیال میں بھارت میں ہوئی تھی, جو کہ کو چیئر کی تھی فرانس اور بھارت نے. تو اس کانٹیکسٹ میں اگر آپ دیکھیے تو بھارت کافی ایگریسولی پرسو کر رہا ہے اپنے جو اس کے سیکیورٹی اور ڈیفنس انٹرسٹ ہیں. پاکستان بھی آہستہ آہستہ, سلولی بٹ اسٹیڈلی موونگ اہیڈ. نو ڈاؤٹ ہمارے پاس ریسورسز کی کمی ہے,
لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو ریسورسز ہمارے پاس موجود ہیں تو نیوی بھی پاکستان کی جو ہے وہ بھی اچھی کارکردگی دکھا رہی ہے. بالکل کم از کم اسٹریٹجک آبجیکٹیوز یہاں کلیئر ہیں. فارن پالیسی کے میدان میں بہرحال جو ہمیں کمی بیشی نظر آتی ہے کم از کم ملٹری سائڈ پہ چاہے وہ نیوی ہو ایئر فورس ہو یا آرمی ہو وہاں ہمیں ایک کلیئرٹی نظر آتی ہے کہ ہم نے کس طرح اپنا جو ڈیٹرنس ہے یا اپنی جو سیکیورٹی ہے اس کو کس طرح انونسیبل بنانا ہے. تو دیٹ از I mean one should take some satisfaction from this. صحیح. سو باسی صاحب آج کے پروگرام کا وقت اختتام پذیر ہوا چاہتا ہے. اپنے ویئر سے بھی لیں گے اجازت. خوش رہیے, خوشیاں بانٹتے رہیے. منتہا حسن کی جانب سے خدا حافظ.